أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وزير سامعين السلام عليكم وظائف دیرہ یوٹیوب چینل میں آپ لوگوں کو خوش آمدید کہتی ہوں سب سے پہلے آپ لوگوں سے چھوٹی سی ریکویسٹ ہے اگر آپ لوگ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں اور مزید اپڈیٹس کے لیے ساتھ لگے گھنٹی کے بٹن کو ضرور دبائیے تاکہ آنے والی بہترین ویڈیوز نوٹیفیکیشن کے ذریعے بر وقت آپ لوگوں کو ملتی رہیں اور آپ ان پر عمل کر کے اپنی زندگی کی خوشیاں حاصل کر سکیں۔ وزیر سامین، آج کا ہمارا عمل بہت ہی زیادہ مجرب ترین ہے۔ اگر آپ کا محبوب آپ سے ناراض ہے، اس کی ناراضگی ہے کہ ختم ہی نہیں ہو رہی، میاں بیوی میں ناراضگی ہے، ایسی ناراضگی ہے کہ طلاق نوبت آ گئی ہے، بیوی روٹ کے میکے چلی گئی ہے اور واپس نہیں آتی، میاں نے بہت زیادہ کوشش کی، پھر ایسا ہے کہ شوہر ناراض ہو گیا ہے، وہ بیوی کی بات مان ہی نہیں رہا، بیوی نے بہت زیادہ کوشش کی، کوئی توجہ نہیں ہے، پھر آپ کا کوئی بہن بھائی ناراض ہے، ماں باپ ناراض ہیں، اولاد میں سے کوئی ناراض ہے، یا پھر آپ آفس جاب کرتے ہیں، کوئی آپ کا افسر ناراض ہے، تو آپ اس کے لیے یہ عمل کریں۔ انشاءاللہ اس عمل کے کرنے سے ان کے دل ضرور موم پڑ جائیں گے، ان کے دل میں جو بھی نفرت ہے یا کینہ ہے یا جو بغض ہے وہ ختم ہو جائے گا۔ انشاءاللہ اس عمل مجرب کے کرنے سے دوسروں کے دل میں آپ کی محبت ضرور پیدا ہو جائے گی۔ سامعین، تو چلیے بڑھتے ہیں اپنے عمل اپنے وظیفے کی طرف۔ وظیفے کی اجازت کے لیے آپ ویڈیو کو لائک کریں گے، شیئر کریں گے، کمنٹ میں نام لکھیں گے، آپ لوگوں کو خاص کر دعا میں شامل کروں گی۔ اللہ تعالیٰ میرے ہر بہن بھائی کی مشکل دور کرے، مقصد کے لیے بھی وہ اس عمل مجرب کو کر رہے ہیں انہیں کامیاب کریں، آمین ثم آمین۔ آپ نے ایک مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے اور اس کے بعد سورت فلق تین مرتبہ پڑھ کے دونوں ہاتھوں پر پھونک مار لینی ہے اور چہرے پر پھیر کر سامنے چلے جانا ہے جس سے آپ ناراض ہیں۔ انشاءاللہ اس عمل کے کرنے سے اس کا دل ضرور موم ہونا شروع ہو جائے گا، اس کا دل آپ کی طرف اٹریکٹ ہونا شروع ہو جائے گا۔ اگر آپ اس کے سامنے نہیں جاتے، نہیں جا سکتے، یہ ناممکن ہے، تو پھر آپ اس کا تصور کر کے ہاتھوں پہ پھونک ماریں گے، چہرے پر پھیر لیں گے۔ جو عمل کیا ہے آپ، اس کا ہدیہ اس شخص کے دل کو کر دیں گے۔ انشاءاللہ چند دن اس عمل کو کریں گے، اللہ کے فضل سے وہ ضرور راضی ہو جائے گا۔ اچھے دل سے کیجئے گا، جائز مقصد کے لیے کیجئے گا، پردگار آپ لوگوں پر ضرور کرم کریں گے۔ سامعین، یہ تھا ہمارا آج کا مختصر سا وظیفہ، ہمارا آج کا عمل۔ اگر آج کا عمل پسند آئے ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کریں۔ تھینکس فار واچنگ، واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔